ابن الحسن قائم بامر الله بلندر صلوات اللهم صل على محمد ظهور امام زمانہ بلندر صلوات اللهم صل على محمد خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد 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 الله نظام ہے اللہ سلام ہے دو نام محمد نام ہے او بھی آخری بے بھی آخری او بھی آخری بے بھی آخری نظام کے سنظام پرانے مقام تے چلا دے جتھوں ہر واری جڑا جشن دا آغاز کیتا جاندہ ہے مہربانی کر کے تمام امید